الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا صدق الله العظيم. آج آٹھویں پارے کے خلاصہ کے بارے میں ہم بات کریں گے. خالق کائنات نے یہاں پر مشرکین کی ہٹ دھرمی کا ذکر فرمایا ہے. مشرکین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی پسند اور مرضی کے معجزات طلب کرتے تھے. یہاں یہ بیان کیا گیا کہ اگر ان کے فرمائشی معجزات کو پورا کرنے کے لیے آسمان سے فرشتے اتریں اور مردے ان سے کلام کریں تو یہ پھر بھی اپنی ہٹ دھرمی اور ضد کی وجہ سے ایمان نہیں لائیں گے. آگے اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. اللہ رب العزت نے نبی علیہ السلام کو تسلی دی کہ ان کی دشمنی سے پریشان نہ ہو. سابقہ انبیاء علیہ السلام کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا رہا ہے. انسان اور جنات ان کے دشمن ہوا کرتے تھے جو ان کے خلاف سازشیں کرتے تھے. لہٰذا آپ کے راستے میں بھی رکاوٹیں ڈالی جائیں گی. دشمن بھی ہوں گے, پریشانیاں بھی ہوں گی, لیکن اس سب کے باوجود آپ نے پریشان بالکل بھی نہیں ہونا اور اپنی محنت کرتے رہنا ہے. آگے فرمایا اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهَا. اللہ رب العزت نے کفار اور ایمان والوں کی حالت کو مثال دے کر سمجھایا کہ مومن اور کافر کی مثال ایسے ہے جیسے زندہ اور مردہ, ایمان اور کفر کی مثال ایسے ہے جیسے روشنی اور اندھیرا. آگے فرمایا کہ یا معاشر الجن والانس الم یاتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی. خالق کائنات محشر میں انسانوں اور جنوں سے پوچھیں گے, کون سے؟ ان انسانوں اور جنوں سے جنہوں نے نافرمانی کی تھی, کہ کیا تمہارے پاس میرے رسول نہیں پہنچے تھے جو تمہیں میری آیات پڑھ پڑھ کر سناتے تھے اور تمہیں ملاقات کے دن سے ڈراتے تھے, قیامت کے دن سے ڈراتے تھے؟ وہ اس وقت رسولوں کے آنے کا اور اپنے کفر اور نافرمانی کا اعتراف کریں گے کہ ایسا ہی ہوا تھا, ہمارے پاس رسول آئے تھے اور ہمیں ڈرایا بھی گیا تھا لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے نافرمانی کی. اللہ رب العزت نے مشرکین کے عقائد باطلہ کو بیان فرمایا. وَجَعَلُوا لِلَّهِ مِمَّا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا فَقَالُوا هَذَا لِلَّهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا. کہ مشرکین کھیتی اور جانوروں میں جو پیداوار ہوتی اپنے خیال کے مطابق اس میں سے ایک حصہ اللہ رب العزت کے لیے ٹھہراتے اور ایک حصہ بتوں کے لیے ٹھہراتے. اللہ تعالیٰ کے حصے کو مساکین فقراء میں تقسیم کر دیتے اور بتوں کے حصے کو بتخانے کے مجاوروں پر خرچ کرتے, حالانکہ سب کچھ اللہ رب العزت کا پیدا کیا ہوا ہے اور حقیقت بھی یہی ہے اور سب کچھ اسی کا ہے. حقیقت میں بھی یہاں مشرکین کے ان عقائد باطلہ اور گمراہی کو بیان کیا گیا ہے. وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ. یہاں سے لے کر آگے کئی آیات تک مشرکین کی جاہلانہ رسوم کو بیان کیا گیا. ان میں سے چند ایک رسمیں یہ ہیں جو ان کی جاہلانہ تھی اور بڑی ظالمانہ بھی تھی, کہ بیٹیوں کو قتل کرنا, اگر یہ بیٹیاں نہ ہوتی تو یہ کیسے پیدا ہوتے, یعنی اولاد آگے کیسے چلتی, یہ نسل آگے کیسے چلتی.
لیکن یہ ان کی رسم تھی جو جاہلانہ تھی اور جس کے اوپر وہ عمل کر رہے تھے، جاہلانہ ہی نہیں بلکہ وہ ظالمانہ بھی تھی۔ بحیرہ اور صائبہ جانوروں کو بتوں کے نام پر چھوڑ دیتے، جن جانوروں کو بتوں کے نام پر چھوڑتے ان پر سواری کرنا اور بوجھ اٹھانے کو وہ حرام سمجھتے تھے۔ بعض جانوروں کا دودھ مردوں کے لیے حلال اور عورتوں کے لیے حرام وغیرہ سمجھنا، یعنی کئی جانور ایسے کہ جن کا دودھ وہ مردوں کے لیے سمجھتے تھے کہ یہ حلال ہے، مرد اس کو پی سکتے ہیں، اور اسی جانور کا دودھ وہ سمجھتے کہ یہ عورتوں کے لیے حرام ہے، عورتیں یہ دودھ نہیں پی سکتی۔ تو خالق کائنات نے ان کے ان عقائد کی یہاں پر نفی فرمائی کہ یہ ساری کی ساری جو تمہاری رسمیں ہیں، یہ جو تم کرتے ہو، یہ ساری چیزیں غلط ہیں۔ آگے فرمایا ثمانیت ازواج من الضأن اثنین ومن المعز اثنین قل آذکرین حرم ام الانثیین ام اشتملت علیہ ارحام الانثیین۔ اللہ رب العزت نے آٹھ قسم کے حلال جانور، بھیڑ، بکری، اونٹ، گائے، بھینس، نر اور مادہ، یہ ان کا یہاں پر اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے، یعنی بھینس یہ گائے کی قسم میں سے ہے۔ تو مشرکین نے اپنی طرف سے کچھ مخصوص جانوروں کو حرام ٹھہرایا تھا، ان کی یہاں پر اللہ رب العزت نے تردید فرمائی ہے کہ کیا ان کی تحریم اللہ تعالیٰ نے کی ہے؟ جن جانوروں کو تم حرام کہتے ہو کیا وہ اللہ رب العزت نے حرام کیے ہیں؟ دلیل سے بتاؤ، اگر تم اپنے اس کلام میں سچے ہو تو پھر بتاؤ، کیا تم اس وقت حاضر تھے جب اللہ رب العزت نے تحریم اور تحلیل کا حکم دیا، حرام اور حلال کا حکم دیا؟ ظاہر ہے نہ تو ان کے پاس دلیل ہے اور نہ ہی یہ اس وقت حاضر تھے۔ پھر ان مشرکین سے بڑا ظالم اور اللہ رب العزت کے اوپر جھوٹ بولنے والا کون ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتے۔ اللہ رب العزت نے مشرکین کی ایک عادت کو، بری عادت کو آگے ذکر فرمایا، قُلْ لَا أَجِدُ فِي مَا أُوحِيَ إِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَىٰ طَاعِمٍ يَطْعَمُهُ إِلَّا أَن يَكُونَ مَيْتَةً أَوْ دَمًا مَسْفُوحًا أَوْ لَحْمَ خِنْزِيرٍ۔ کہ مشرکین کی طرف سے بعض چیزوں کو خود ہی حلال اور بعض کو حرام کہنے کی تردید کرتے ہوئے ان کو سمجھایا کہ کسی چیز کو حلال یا حرام قرار دینا صرف اللہ تعالیٰ کا کام ہے، جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے تم انہیں حلال ہی سمجھو، اور جن چیزوں کو اللہ رب العزت نے حرام قرار دیا ہے انہیں تم حرام سمجھو۔ مثلا اللہ تعالیٰ نے یہاں چار چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، مردار، بہنے والا خون، خنزیر کا گوشت اور غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا ہوا جانور، تو ان کو تم حرام سمجھو جو اللہ نے حرام کیے ہیں، اور جن کو اللہ نے حلال کیا ہے ان کو تم حلال ہی سمجھو۔ آگے فرمایا قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا۔ دین کا خلاصہ دو چیزیں ہیں، اوامر اور نواہی۔ اوامر پر عمل کرنا ہے اور نواہی سے اجتناب کرنا ہے، یعنی جن چیزوں کی کرنے کا حکم ہے ان پر عمل کرنا ہے، اور جن چیزوں سے بچنے کا حکم ہے ان سے بچنا ہے۔ یہاں اللہ رب العزت نے اوامر اور نواہی میں سے 10 چیزیں بیان فرمائی ہیں کہ ان کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ اللہ رب العزت کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اپنی اولاد کو رزق کے خدشے کی وجہ سے قتل نہ کرنا، بے حیائی اور ہر قسم کے برے کاموں سے بچنا، کسی بے گناہ آدمی کو قتل نہ کر دینا، ناحق قتل نہ کرنا، یتیم بچوں کے مال میں سے بطور خاص ناجائز تصرف نہ کرنا، ناپ تول میں کمی نہ کرنا، عدل و انصاف کرنا، اللہ تعالیٰ کے عہد کو پورا کرنا، اور صرف صراط مستقیم کے اوپر چلنا۔ آگے فرمایا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا ومن جاء بالسیئۃ فلا یجزا الا مثلہا۔ یہ میرے رب کا رحم ہے اور اپنے بندوں کے ساتھ کتنی شفقت اور محبت ہے، کہ اللہ رب العزت کی ذات کتنی کریم ہے، رحیم ہے، کہ انسان جب نیکی کا صرف ارادہ کرتا ہے تو اس کے نامہ اعمال میں ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے، اور اگر وہ نیکی کر لے تو نامہ اعمال میں 10 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ گناہ کا ارادہ کرے تو اس کے اوپر کوئی گناہ نہیں لکھا جاتا جب تک وہ گناہ نہ کر لے، اور اگر وہ گناہ کر لے تو صرف ایک ہی گناہ لکھا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین۔
سورہ نعام کے آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے نبی آپ کہہ دیجئے، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، تمام چیزوں کے اللہ تعالیٰ ہی مالک ہیں، ہم مملوک ہیں۔ اس لیے انسان کا دل، دماغ، ہاتھ، پاؤں، زبان، آنکھ، کان، الغرض ہر چیز اللہ رب العزت کی اطاعت کے لیے استعمال ہو، اور اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف ہرگز استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ آگے سورہ آراف کا آغاز ہوتا ہے۔ آراف حد فاصل اور دیوار کو کہتے ہیں، جو کہ آیت نمبر 48 میں اصحاب آراف کا ذکر ہے کہ اصحاب آراف جو کہ دیوار پر بیٹھ کر جنت اور جہنم کو دیکھ رہے ہوں گے، اس لیے اس کا نام سورہ آراف رکھا گیا۔ اور اس سورت میں زیادہ تر بنیادی مضامین یعنی آخرت، رسالت اور توحید کو بیان کیا گیا۔ خالق کائنات نے فرمایا، کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر به وذکرا للمؤمنین۔ یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی گئی کہ تبلیغ دین میں آپ کا دل تنگ نہیں ہونا چاہیے کہ لوگ اس کو جھٹلا دیں گے، وہ ایمان نہ لائیں تو آپ پریشان نہ ہوں، کیونکہ آپ کا کام فقط دین کو احسن طریقے سے پہنچا دینا ہے، منوانا نہیں ہے، پہنچانا آپ کا کام ہے۔ آگے فرمایا، والوزن یومئذ الحق فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون۔ قیامت کے دن اچھے اور برے دونوں اعمال کا وزن کیا جائے گا، اور یہ حق اور صحیح ہے۔ اعمال کو شمار نہیں کیا جائے گا، گنا نہیں جائے گا، بلکہ وزن کیا جائے گا۔ ان آیات میں یہ بات سمجھائی کہ جس شخص کے اعمال کا پلڑا بھاری ہوگا وہ کامیاب ہوگا، جس کے اعمال کا پلڑا ہلکا ہوگا وہ ناکام ہوگا۔ اس لیے اعمال کا صحیح اور سنت کے مطابق ہونا ضروری ہے۔ مزید یہ کہ اعمال کے قبول ہونے کی تین شرائط ہوتی ہیں، ایک عقیدہ ٹھیک ہو، نمبر دو ارادہ ٹھیک ہو، نمبر تین طریقہ ٹھیک ہو۔ یہ تین شرطیں ہوں گی تو اعمال اللہ رب العزت کے ہاں شرف قبولیت پا جائیں گے۔ آگے فرمایا، وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ۔ یہاں سے آگے تک کئی آیات تک اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کی تفصیلی داستان کا ذکر فرمایا ہے۔ آدم علیہ السلام کا مسجود ملائکہ ہونا، شیطان کا مردود ہونا، آدم علیہ السلام کا جنت میں رہنا، پھر جنت سے زمین پر آنا، اور آخر میں دعا کا ذکر ہے۔ اور ساتھ ساتھ ابن آدم کو سمجھایا گیا کہ شیطان تمہارا ازلی دشمن ہے، اور تم نے اس لیے اس سے بچ کر رہنا ہے۔ آگے فرمایا، یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا ولباس التقوی ذلک خیر۔ پچھلی آیات میں اللہ رب العزت نے شیطان کی خباثت کو ذکر کیا کہ اس کی وجہ سے آدم اور حضرت حوا کو زمین کے اوپر آنا پڑا، جنتی لباس ان کا اترا، برہنہ ہونا پڑا۔ یہاں اللہ رب العزت نے لباس کو نعمت قرار دیا کہ لباس ظاہری بھی اللہ رب العزت کی نعمت ہے، کہ جس سے انسان اپنا ستر چھپاتا ہے، اور اس کا اصل مقصد بھی تقوی اختیار کرنا ہے۔ اور لباس معنوی یعنی تقوی اختیار کرنا، یہ لباس ظاہری سے بھی بڑھ کر ہے۔ اس لیے اولاد آدم کو دونوں لباسوں کا اہتمام کرنا چاہیے، کہیں شیطان ان کے باپ کی طرح اولاد کو بھی آزمائش میں نہ ڈال دے۔ اور آگے فرمایا، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد۔ گزشتہ آیات میں مشرکین کی رسم بد و جاہلانہ رسم کا بیان تھا جو پیچھے گزر چکی ہیں آیات، وہ ننگے جسم بیت اللہ کا طواف کیا کرتے تھے، اور اس کو عبادت اور بیت اللہ کا احترام سمجھتے تھے۔ اور یہاں سے ان کی اس بےہودہ رسم کی تردید کی جا رہی ہے کہ بیت اللہ کا برہنہ ہو کر طواف کرنا بے حیائی اور سخت بے ادبی ہے۔ اس آیت سے جمہور صحابہ اکرام اور تابعین و فقہا نے یہ استنباط کیا ہے کہ جس طرح ننگی حالت میں طواف کرنا منع ہے، اسی طرح ننگے سر نماز پڑھنا بھی منع ہے۔ تو سر کو ڈھانپنا چاہیے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام نے ہمیشہ کیا۔ آگے فرمایا، والذین آمنوا وعملوا الصالحات لا نکلف نفسا الا وسعها۔
اللہ تعالیٰ نے دین کے بارے میں فرمایا کہ یہ ایسا بہترین دین ہے کہ اس میں اسی چیز کا حکم دیا گیا جو انسان کی طاقت میں ہے، ہمت سے جو بڑھ جائے اس کا اللہ تعالیٰ حکم ہی نہیں دیتے بلکہ جتنا برداشت ہو سکے اسی کا حکم دیتے ہیں۔ ایک ہے کسی چیز کا ناممکن ہونا، برداشت سے باہر ہونا، اور ایک ہے کسی چیز کا مشکل ہونا۔ تو شریعت کا کوئی حکم ناممکن اور برداشت سے باہر نہیں ہے، ہاں البتہ کچھ نہ کچھ مشکل ہوتا ہے، اسی لیے تو اللہ رب العزت اس پر عمل کرنے پر اجر بھی عطا فرماتے ہیں۔ وَنَادَى أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَنْ قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقًّا فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا قَالُوا نَعَمْ۔ یہاں سے آگے کئی آیات تک اہل جنت، اہل جہنم اور اصحاب الاعراف کا ذکر فرمایا۔ ایک طرف اہل جنت ہیں اور ایک طرف اہل جہنم ہیں، درمیان میں ایک دیوار ہے جس کا نام اعراف ہے۔ جنت والے جہنم والوں سے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے جو وعدہ کیا تھا وہ سچا تھا اور ہم نے اس وعدے کو پا لیا، تمہارے ساتھ جو جہنم کا وعدہ تھا تمہیں بھی مل گیا۔ کچھ لوگ اعراف والے ہوں گے، یعنی جن کی نیکیاں اور برائیاں دونوں برابر ہوں گی، اور یہ اعراف میں ہوں گے، بالآخر اللہ تعالیٰ ان کو بھی جنت میں داخل فرمائیں گے۔ آگے فرمایا اِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ اَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ۔ یہاں سے خالق کائنات نے آسمان اور زمین کی تخلیق کا ذکر کیا کہ سات آسمان بنائے، کسی آسمان کے نیچے ستون نہیں ہے، ایک چھوٹی سی چھت بغیر سہارے کے کھڑے نہیں ہوتی، مگر اللہ رب العزت کی طاقت اور قدرت کو آپ دیکھیے کہ اس قادر مطلق نے سات آسمان بغیر ستون کے پیدا فرمائے۔ پھر عرش کی وسعت کا ذکر فرمایا، عرش بھی بغیر سہارے اور ستونوں کے ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے سورج اور چاند کی تخلیق بتائی کہ سورج کیسے پیدا فرمایا، چاند کیسے پیدا فرمایا، یہ کتنی بڑی مخلوقات ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی قدرت اور طاقت سے پیدا فرمایا اور پھر ان کے نظام کو چلا بھی رہے ہیں۔ آگے اللہ رب العزت نے انبیاء اکرام کا ذکر اور ان کے اقوام کا ذکر فرمایا، لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره۔ یہاں سے پارے کے آخر تک اللہ رب العزت نے پانچ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کے امتوں کے قصص بیان فرمائے ہیں۔ ان قصص کے بیان کرنے سے ایک تو یہ بتانا مقصود ہے کہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اصول میں متفق ہیں کہ انبیاء نے اللہ رب العزت کی توحید کی دعوت دی، اور دوسرا مقصد خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دینا ہے کہ مخالفین کی تکالیف پر دل برداشتہ نہ ہو، کیونکہ سابقہ انبیاء علیہ السلام کے ساتھ ان کی قوموں نے بھی ایسا ہی کیا تھا۔ ان انبیاء اکرام کے اسماء مبارکہ یہ ہیں، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت لوط، حضرت شعیب علیہ السلام۔ دعا یہ ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو شرک سے بچنے اور توحید پر قائم رہنے کی توفیق دے، بری عادات سے بچنے اور اچھی عادات کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بجاہ النبی الکریم الامین، واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔